अस्सलाम वालेकुम। 1971 से 1977 तक पाकिस्तानी सियासत में कोई तब्दीली नहीं आई सिवाय एक के कि 47 से 71 तक जो बैलेंस ऑफ पावर था, जो ताकत का तवाज़ुन था, वो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के हाथ में था। लेकिन 1971 की डिफ़ीट के बाद मिलिट्री बैकफुट पे चले गई और उन्होंने इक़्तिदार एक सिविलियन लीडर जुल्फ़िकार अली भुट्टो को दे दिया। अब उन्होंने अपने इन 6-7 सालों में सारे वो काम किए जो इससे पहले डिक्टेटर करते थे। उन्होंने सबसे पहले एक फेडरल सिक्योरिटी फ़ोर्स बनाई जिसके अंदर उन्होंने 18,000 के करीब पूरे मुल्क से लोग इकट्ठे किए और वो पुलिस की कोऑर्डिनेशन के साथ ही ये फेडरल सिक्योरिटी फ़ोर्स काम करती थी। इसका मकसद ये था कि वो काम जो डिक्टेटर खुफिया अदारों से लेते थे, पॉलिटिकल ओपोनेंट को गिरफ़्तार करवाना, उनकी सर्विलेंस करनी, उनकी फ़ोन टेपिंग करनी, वो काम अब फेडरल सिक्योरिटी फ़ोर्स ने करना स्टार्ट कर दिया। एक इस जमात इस्लामी के MNA का कत्ल हुआ, वो फेडरल सिक्योरिटी फ़ोर्स पे उसका इल्ज़ाम आया। 1973 में लियाकत बाग में फायरिंग हुई, ANP ने फेडरल सिक्योरिटी फ़ोर्स पे इल्ज़ाम लगाया। जैसे ही 1971 में भुट्टो इक़्तिदार में आए तो उन्होंने आते सार आर्मी चीफ़ जो अपॉइंट किया हुआ था उसे चेंज किया, जनरल गुल हसन खान को 3 माह बाद। उसके बाद उन्होंने 42 जनरल्स उन्हें सस्पेंड किया। इसका मतलब ये है कि इस दौर के अंदर मिलिट्री बैकफुट पे थी और जो सिविलियन लीडर था वो फ्रंट फुट पे था। जनरल गुल हसन खान को सस्पेंड करने के बाद जो नए आर्मी चीफ़ वो लेके आए, उनका नाम जनरल तिक्का खान था। जनरल तिक्का खान ने 1972 से 1976 अपनी रिटायरमेंट तक अपने 2 टेन्योर थे उनके, भुट्टो की किसी पॉलिसी को अपोज़ नहीं किया। लेकिन भुट्टो ने भी आर्मी के बजट को नहीं चेंज किया, कम नहीं किया। 1971 में अगर वो बजट $3 अरब था तो 1976 तक आते आते वो बजट $8 अरब तक चला गया। 1977 में भुट्टो इंतखाबात करवाते हैं। इससे पहले 1976 में जनरल तिक्का खान जब रिटायर होते हैं और वो भुट्टो के लॉयल समझे जाते थे, भुट्टो की हुकूमत जाने के बाद भी वो भुट्टो के लिए काम करते रहे। 1976 में जब तिक्का खान रिटायर हुए तो उन्होंने 7 मिलिट्री के पर्सन्स की लिस्ट दी जो कि इसलिए थी ताकि भुट्टो वो देखे और नए आर्मी चीफ़ को अपॉइंट करें उनमें से। लेकिन भुट्टो ने जनरल ज़िया को अपॉइंट किया जो कि उस लिस्ट में नहीं थे। अब भुट्टो ने जनरल ज़िया को क्यों अपॉइंट किया? 1973 में एक अटक कॉन्स्पिरेसी, एक भुट्टो के ख़िलाफ़ साजिश थी कि भुट्टो की हुकूमत को चेंज किया जाए। ये कॉन्स्पिरेसी एक्सपोज़ हो गई। जनरल तिक्का खान ने इनके ख़िलाफ़ इन्वेस्टिगेशन करवाई और जिस जर्नल ने उस इन्वेस्टिगेशन को लीड किया उनका नाम जनरल ज़िया-उल हक़ था। एक दफ़ा मुल्तान में भुट्टो गए तो जनरल ज़िया ने उधर उन्हें कहा कि आप पाकिस्तान के कमाल अतातुर्क हैं। कमाल अतातुर्क वो पर्सन थे जिन्होंने वर्ल्ड वार 1 की डिफ़ीट के बाद, वर्ल्ड वार 1 में जब तुर्की को डिफ़ीट हुई तो उन्होंने एक नए तुर्की की बुनियाद रखी। ऑटोमन एम्पायर को वर्ल्ड वार 1 में डिफ़ीट हुई तो एक नए तुर्की की बुनियाद रखने वाले कमाल अतातुर्क थे। अब ज़िया ने भुट्टो को भी वही कहा कि आप भी पाकिस्तान के कमाल अतातुर्क हैं, कि आपने जो 1971 में पाकिस्तान को डिफ़ीट हुई, इस मुल्क को आपने लीड किया। उसके बाद इस तारीफ़ से इम्प्रेस हो गए वो जो 7 नाम जनरल तिक्का खान ने दिए थे उनमें से किसी को चूज़ नहीं किया, जनरल ज़िया को आर्मी चीफ़ चूज़ कर लिया। 1971 में भुट्टो इंतखाबात करवाते हैं और ये जहन में आपने रखना है कि उनके पास, भुट्टो के पास बहुत ज़्यादा पावर थी। अवाम उनके साथ थी मेजॉरिटी में, जुडिशरी उनको अपोज़ नहीं थी कर रही, मिलिट्री उन्हें अपोज़ नहीं थी कर रही। 77 के इंतखाबात में अपनी पावर को यूज़ करते हुए जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने लाड़काना में इनके कैंडिडेट थे, जो इनके ओपोनेंट थे, जो इनके मुकाबले में इलेक्शन लड़ रहे थे इनके सामने,
ان کو گرفتار کروا دیا گیا. جب انہیں گرفتار کروا دیا گیا تو انہیں الیکشن ہی نہیں لڑنے دیا گیا، جس کی وجہ سے ذوالفقار علی بھٹو ان اپوزڈ جیت سکتے تھے، جسے بلا مقابلہ کہتے ہیں جیت جانا. جب پیپلز پارٹی کے دوسرے امیدواروں نے دیکھا کہ بھٹو صاحب اپنے اوپوننٹ کو بغیر مقابلہ کرے جیت رہے ہیں، تو ہم بھی اپنے اوپوننٹ کے ساتھ اس طرح کر لیتے ہیں، تو انہوں نے بھی پولیس کو اور ایف ایس ایف کو یوز کر کے لوگوں کو گرفتار کروانا شروع کر دیا. 18 پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ بغیر کسی سے الیکشن لڑے ہی جیت کے. الیکشن کا رزلٹ یہ نکلا کہ 200 میں سے 155 سیٹس پیپلز پارٹی جیت گئی. جب یہ رزلٹ آیا تو پی این اے نے تحریک شروع کر دی کہ ہمارے ساتھ انتخابات میں دھاندلی ہوئی ہے، اور وہ تحریک کراچی، لاہور، ملتان، بڑے بڑے شہروں میں پھیل گئی، جس کی وجہ سے ہنگامے ہونا شروع ہو گئے اور لوگ بھی مرنا شروع ہو گئے. بھٹو نے حفیظ پیرزادہ، ایک ان کا فائنانس منسٹر قانونی ماہر بھی تھے، ان سے پوچھا کہ آپ کے خیال میں کتنی سیٹوں پہ دھاندلی ہوئی ہے. انہوں نے کہا بھٹو صاحب 35 سے 40 سیٹوں پہ دھاندلی ہوئی. تو بھٹو نے جواب دیا کیوں نہ ہم پی این اے کو یہ کہہ لیں کہ ان 35-40 سیٹوں پہ ہم اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا نہیں کریں گے، یہ 35-40 سیٹیں آپ کی، اور آپ یہ احتجاج ختم کر دو. اس کا مطلب یہ ہے کہ بھٹو کو اس بات کا علم تھا کہ انتخابات میں دھاندلی ہوئی ہے. جب اس لیول کے پروٹیسٹ سٹارٹ ہو گئے کہ سویلین حکومت سے ان کا کنٹرول ختم ہو گیا، تو بھٹو نے آرمی کو کہا کہ آپ فورس کو یوز کر کے، مثال کے طور پہ جس بک سے میں نے یہ بھٹو ڈائنیسٹی سے آپ کو یہ بتا رہا ہوں، اس کے اندر رائٹر لکھتے ہیں کہ جو جنرل تکا خان تھے، جو اس وقت ریٹائر ہو چکے تھے، وہ اپنے کولیگز کو کہہ رہے تھے جو آرمی میں تھے کہ آپ 4-5 لوگوں کو مار دیں، خود ہی احتجاج کم ہو جائیں گے. لیکن انہوں نے اپوز کیا کہ ہم فورس نہیں یوز کریں گے. جنرل ضیاء نے مارشل لا امپوز کر دیا. جب مارشل لا امپوز کیا تو بھٹو نے کال کی جنرل ضیاء کو. جنرل ضیاء نے کہا سر ملک کی حالات اس طرح خراب ہو چکے تھے کہ اب میرے سے کنٹرول اب مشکل ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے کچھ دن کے لیے مارشل لا امپوز کر رہے ہیں، 90 دن بعد دوبارہ انتخابات ہوں گے. پھر انہوں نے بھٹو صاحب سے پوچھا بھی کہ آپ کہاں جانا چاہیں گے، لاڑکانہ جانا چاہیں گے یا کہیں اور؟ انہوں نے کہا کہ میں مری جانا چاہوں گا. 12 دن مری کے اندر انہیں ہاؤس اریسٹ رکھا گیا، بعد میں سب کو ریلیز کر دیا گیا، تمام سیاستدانوں کو. الیکشن کی کمپین سٹارٹ ہو گئی تو بھٹو صاحب جس شہر میں گئے، کیونکہ عوامی مقبولیت تھی ان کے ساتھ، انہوں نے کہا وہ لوگ جنہوں نے مارشل لا امپوز کیا ہے ان کو میں نشان عبرت بناؤں گا. اب ضیاء الحق اس چیز کو اچھی طرح جانتے تھے کہ بھٹو انتقام ضرور لیں گے، کیونکہ ان کی پیچھے ایک پولیٹیکل ہسٹری تھی. انہوں نے بھٹو صاحب کے اوپر ایک 1974 میں ایک مرڈر ہوا تھا. احمد رضا قصوری پیپلز پارٹی کے ہی ممبر تھے، لیکن وہ 1974 میں پیپلز پارٹی کے خلاف ہو گئے. ان کے والد کا مرڈر ہوا تھا. تو احمد رضا قصوری نے ایف آئی آر درج کروائی تھی 1974 میں ذوالفقار علی بھٹو پہ، یہ کہہ کے کہ اصل میں ٹارگٹ میں تھا لیکن گولی میرے والد کو لگ گئی. اب ضیاء نے اسی کیس کو یوز کرتے ہوئے 1978 میں لاہور ہائی کورٹ سے ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دلوا دی. اب جس جج نے یہ فیصلہ دیا، مولوی مشتاق، اس کی بھٹو کے ساتھ، حامد خان اپنی بک میں لکھتے ہیں جوڈیشل ہسٹری آف پاکستان، کہ اس کی بھٹو کے ساتھ رائیولری تھی شروع سے، چپکلش تھی آپس میں. وہ کیا تھی کہ جب ذوالفقار علی بھٹو اقتدار میں رہے، اپنا جو ٹینیور تھا انہوں نے ان کی پروموشن روکی رکھی. فیصلہ بھٹو کے خلاف آیا. ثبوت یہ تھا کہ جو فیڈرل سیکورٹی فورس کے جو ڈی آئی جی تھے، انہوں نے ان کے خلاف کہا کہ مجھے بھٹو نے کہا تھا کہ بھٹو نے ایف ایس ایف کے اہلکار کو یوز کر کے ان کا قتل کروایا. سپریم کورٹ میں کیس گیا تو سپریم کورٹ کا ڈیسیجن 4-3 سے ڈیوائیڈ ہوا. 4 نے کہا کہ لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ٹھیک ہے، 3 نے کہا فیصلہ نہیں ٹھیک. اب اسے پاکستان میں جوڈیشل مرڈر کہا جاتا ہے، کیونکہ یہ پاکستانی تاریخ کا پہلا کیس تھا جس کے اندر سزائے موت اس وجہ سے دی گئی کہ کسی شخص پہ یہ الزام ہے کہ اس نے ابیٹمنٹ، کسی کو اکسایا ہے کسی کام کرنے کے لیے کہ کوئی قتل کر دو. 1979 کے اندر 4 اپریل کو بھٹو کو پھانسی دے دی گئی. اب آپ نے یہ سوچنا ہے یا بتانا ہے، یہ جو ڈیسیجن تھا مارشل لا امپوز کرنے کا یا ضیاء کو مارشل لا لگانے کی دعوت دینے کا،
کیا یہ پولیٹیکل لیڈرز کی اپنی پالیسیز کی وجہ سے نہیں تھا؟ شکریہ.